بٹھا کے میں درد پرانے چھیڑا آہ بے سکتے دو اشعار مجھے بھائی صاحب کافی دیر سے کہہ رہے ہیں من کا بتے حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ محبت سے درود پاک پیش کر لیجیے
محبت سے کہہ دیجئے بابا جی بلند. آج تو ویسے بھی عزیزان گرامی قدر محفل کروہی کسی اور طرف ہے, اور میرا ایمان کہتا ہے کہ جب شاہ صاحب تشریف فرما ہے پڑھ رہے تھے, پیر عرفان امیر شاہ صاحب بہاری دامن برکات کو القدسیہ آپ کی تشریف فرمائے, مجھے لگ رہا تھا جیسے پیر لطف علی شاہ صاحب خود حضور شاہ صاحب کو سماعت فرما رہے ہیں. تشریف رکھیں, آپ باب سے گزارش ہے. خوش آمدید کہتے ہیں بڑے ادب کے ساتھ پیر طریقت رابر شریعت گلشن نقشبندیت کی بہار حضرت صاحبزادہ پیر عتیق الرحمان صاحب دامن برکات والقدسیہ آستانہ علیہ فیض پور شریف تشریف فرما ہوئے, دل کی گہرائیوں سے حضرت قبلہ عالم کو خوش آمدید روات اللہ شریف کی سرزمین پر کہتے ہیں. دو اعلان ہیں, میرے سماعت فرمائیے گا. 21 اپریل بروز اتوار بعد نماز عشاء محفل نعت میں سید زبیر مسعود شاہ صاحب سلاخاں ہوں گے, کالا گجرا جیلم محمد آصف فروخ چاٹ والوں کی رہائش گاہ پر یہ خوبصورت محفل نکاح پذیر ہوگی. دوستوں سے شرکت کی استطاعت کی جاتی ہے. اور 31 مارچ بروز اتوار دن 1 بجے سے لے کے نماز اثر تک, ذرا ٹائم نوٹ فرما لیجئے گا, دن 1 بجے سے لے کے نماز اثر تک مقام ہے مرکزی مسجد ماشاءاللہ